अस्सलाम वालेकुम। नावल हुब असकलम मरजान कुतब छठी किस्त। तुम्हें क्या लगता है इड्रीन कहाँ होगा? मैक्स ने कॉफ़ी के कप पर उंगलियां फेरते हुए पुरसोच अंदाज में कहा। लंबे बाल छाने पर उसी लापरवाह अंदाज में गिर रहे थे, हुलिया भी बेतरतीब जैसे कि अमूमन होता था। कहाँ हो सकता है? सामने घूर कर आते दस्तगीर ने सवाल किया या मालूमात फराहम की। वो फैसला नहीं कर सका। झुंझला कर एक नज़र शलवार कमीज में मलबूस उस मौनसियर पर डाली जो मजाल है आम सादा अंदाज में बात कर जाए कभी। तुम चाहते हो मैं तुम्हारा भांडा फोड़ दूँ? उसके अंदाज पर दस्तगीर ने उसकी हालत से हिज उठाया। वो ज़रा सा हाथ लगाने पर पटरी से उतर जाता था, मगर उसके धमकी भरे इस्तफसार ने उल्टा दस्तगीर को मज़ीद ताज़ा दम कर दिया। फोड़ सकते हो? वो दोनों इस वक्त दस्तगीर के ऑफिस में मौजूद थे। अरमान की कीनतोज़ नज़रें बमुश्किल हटी थीं कि दस्तगीर के अंदाज, उसके चेहरे का अंदाज पेचोदाब खा रहा था। उस उकसाते अंदाज पर ये नहीं कहा गया कौन सा भांडा, यानी कम बखत का कोई भांडा था जो फोड़ा जा सकता था। नहीं फोड़ सकता। उसने बिला आखिर हार तस्लीम कर ली, झुक गया। सामने मौजूद शख्स उसका निजात दहिंदा था। उसका मोहसिन लिहाज करना वाजिब था। शाबाश। उसकी आला ज़रफ़ी से मान लेने के बावजूद जो कहा गया उस पर मैक्स के सफ़ेद कान सुर्ख हुए। लंबे बालों में तेज़ी से हाथ चलाकर उसने ज़ब्त से काम लिया कि ज़ब्त से काम लेना था। थोड़ा बहुत नहीं, बहुत ज़्यादा। वो पेरिस में नहीं है। पीछे होकर बैठते हुए अब वो बिल्कुल प्रोफेशनल लग रहा था। मैक्स चौंका, तेज़ी से कुर्सी पर आगे को हुआ। कॉफ़ी का कप वैसे ही दोनों के दरमियान पड़ा ठंडा होता रहा। तुम जानते हो वो कहाँ है? आंखें सुकेड़ कर अब वो दस्तगीर को समझने की कोशिश कर रहा था। मैंने नहीं छुपाया उसको जो मालूम होगा। उसके यूं अचानक से पहलूतही करने पर मैक्स जो जवाब का मुंतज़र था पहुँच कर रह गया। तुम्हें सब मालूम होता है? मैक्स ने हैरानगी से बस इतना ही कहा। अल्फाज उसके यूं पहलूतही पर गुम होने लगे। हाँ, मगर इड्रीन का नहीं मालूम। वो फिर से उसको कोल्ड शोल्डर दे रहा था। मगर क्यों? इड्रीन मुझसे ज़्यादा तुम्हें दरकार है डेस्टर, और तुम्हें नहीं मालूम? ये मुज़ायका खेज़ बात है। मैक्स का बस नहीं चल रहा था, वरना वो उसके दिमाग में घुसकर खोज लगा लेता। दस्तगीर ने बगौर उसके एक एक तासुर को देखा, परखा। तुम मुझ पर सब छोड़ दो। मैं तुम्हें ज़बान देता हूँ कि इड्रीन से तुम्हारी मंगेतर ऐसे छुड़वा कर लाऊंगा कि उसको एक खरोज भी नहीं आएगी। उसकी अगली कही बात पर मैक्स ने चौंक कर उसको देखा। वो चाह क्या रहा था? ये तो तय है कि वो जानता है इड्रीन कहाँ है। यानी तुम मुझे इस मामले से दूर रखना चाहते हो? मैक्स ने आईब्रो उचकाकर जिस अंदाज में कहा, दस्तगीर की मुस्कुराहट जब्त करने में मुश्किल होने लगा। नहीं, तुम पहले हंस लो फिर जवाब दे लेना। मैं यहीं हूँ। पीछे टेक लगाकर कहते हुए यकीनन अंगारे चबा रहा था। इससे कबल के दस्तगीर उसको मज़ीद तपाता। ऑफिस का दरवाज़ा धकेल कर अरमान तेज़ी से अंदर आया, मगर हुनूस उसको वही टिके देख कर उसका बीपी हाई होने लगा। ये मुसीबत अभी तक गई नहीं यहाँ से? अरमान के कहे जाने पर मैक्स सुर्ख चेहरे के साथ टेक छोड़कर सीधा हुआ। मैं मुसीबत नहीं, मैक्स इग्रीस्ट हूँ। वो जानता था कि अरमान का गुस्सा जायज़ है, मगर वो खुद को कहने से बाज नहीं रख सका। एक ही बात है, झुलाकर कहते अरमान ने दस्तगीर को, जो कब से अपनी मुस्कुराहट जब्त करने के चक्कर में मुट्ठी होंठों पर रखे बैठा था, कहकर लगाने पर मजबूर कर दिया। मैक्स सवन्नक हुआ, फिर कीनतोज़ नज़रों से दस्तगीर को देखा। सर पीछे को गिराए हंसे जा रहा था। दस्तगीर को यूँ बेपरवाही से हंसते देखकर अरमान के खींचे आसाब बेहतर होने लगे। तुम दोनों। सुर्ख चेहरे के साथ वो उनको कुछ सख्त सा कहना चाहता था, मगर अल्फाज नहीं मिल रहे थे। तभी उठ खड़ा हुआ। दस्तगीर ने चेहरा उठाकर उसको देखा, जिसका बस नहीं चल रहा था, वरना वो इन दोनों पर दो हर्फ भेजकर निकल जाता। शुक्र करो मैं मजबूर हूँ, वरना देख लेता तुम दोनों को। अपने लंबे गोल्डन बालों में हाथ चलाते उसने अरमान को भी हंसने पर मजबूर कर दिया। मगर हम तो मजबूर नहीं हैं। अरमान को बहुत मज़ा आ रहा था उसको कॉर्नर करके। इस तरह भी तो हिसाब चुकाए जा सकते हैं। अरमान, मैक्स के खायफ तासुरात देखकर दस्तगीर को कहना ही पड़ा, मगर अरमान क्यों ये सुनहरी मौका हाथ से जाने देता? लगता ही नहीं कि तुम इड्रीन एग्रिस्ट के भाई हो। अरमान की अगली सख्त बात मैक्स को किसी ताज़ियाने की तरह लगी। उसके संजीदा तासुरात देखकर भी अरमान उसको यूं ही देखता रहा, जबकि दस्तगीर को संभलना पड़ा। ये गुफ्तगू गलत सिमत चल निकली थी। वो मेरा भाई नहीं है। सुर्ख चेहरे, भेंचे हुए हाथ और नफरत अंगेज आंखों से कहते हुए उसने दस्तगीर को अपनी जानिब बहुत तवज्जो से देखने पर मजबूर कर दिया। कह देने से हकीकत तो नहीं बदल सकती मैक्स इग्रीस्ट। अब के हमला शदीद था और उसका चेहरा यूं आहाना से सुर्ख होते देखकर अरमान के जलते दिल पर ठंडी फुहार पड़ने लगी थी। अरमान इनफ,
دستگیر کی سنجیدہ آواز پر ارمان نے خفگی سے اس کو دیکھا۔ آنکھوں میں ڈھیروں گلے تھے۔ وہ اپنی جان پر ظلم کرنے والے کے ساتھ تعاون کیسے کر سکتا تھا؟ میں پھر آؤں گا، دستگیر کو دیکھے بغیر کہہ کر وہ تیزی سے ارمان کے برابر سے ہو کر شیشے کا دروازہ دھکیل کر باہر نکل گیا۔ پیچھے دستگیر نے سنجیدگی سے ارمان کو دیکھا، مگر مجال ہے جو وہ ذرا بھی خائف ہو۔ یہ بہت بری اور چھوٹی حرکت تھی۔ دستگیر کے الفاظ، ارمان نے چہرہ پھیر کر اس کو جن زخمی نظروں سے دیکھا، اس کو اپنے الفاظ کی سنگینی کا اندازہ ہوا۔ چھوٹی حرکت؟ میں تم جیسا اعلیٰ ظرف نہیں ہوں ملک دستگیر مصطفیٰ۔ اس کے اینڈ ٹیبل کے سامنے دونوں ہاتھ رکھ کر جھکتے ہوئے اس نے چبا چبا کر کہا۔ دستگیر اس کو یوں ہی خاموشی سے دیکھے گیا۔ وہ میں تھا دستگیر مصطفیٰ جس نے تمہیں اس حال میں دیکھا۔ تم اگر خود کو اس حال میں دیکھ لیتے تو تمہاری روح کانپ جاتی۔ ارمان کی اگلی بات پر دستگیر نے گہرا سانس لیا۔ اب اس کی آنکھوں میں سنجیدگی کے بجائے نرمی تھی۔ میں نے نہ صرف دیکھا بلکہ سہا بھی تھا۔ وہ سب گزر چکے وقت کو دہراتے رہنا بے وقوفی ہوتی ہے۔ اس کی اگلی بات پر ارمان ایک جھٹکے سے پیچھے کو ہوا۔ وہ آج بھی اپنے لیے اتنا ہی ظالم تھا جتنا 8 سال پہلے تھا۔ وہ ذرا سا بھی نہیں بدلا، تھوڑا سا بھی نرم نہیں ہوا تھا خود کے لیے۔ تم میکس سے دوستی گھانٹو، میں گھر جا رہا ہوں۔ اب دستگیر جانتا تھا کہ وہ ناراض ہو گیا ہے، شدید ناراض۔ ارمان! اس نے نرمی سے پکارا، مگر ارمان انسنی کیے پلٹ کر اسی رفتار سے آفس سے نکلا جس رفتار سے میکس نکلا تھا۔ دستگیر پیچھے ان دونوں کی بچکانہ حرکتوں پر کندھے اچکا کر رہ گیا۔ چلو کچھ گھنٹے تک تو اس کے کان ٹھنڈے رہیں گے نا۔ دستی! وہ جو میکس اور ارمان کی جانب پر خوش بھی ٹھیک سے نہیں ہوا تھا، دروازہ دھکیل کر جو چہرہ نظر آیا، اس نے دستگیر کو پہلے ساکت کیا اور پھر اس کے چہرے پر ناگواری چھا گئی۔ کیسے ہو ہینڈسم؟ وہ جو سب کے سامنے نہیں شرماتی تھی، اب بھی منہ پھاڑ کر بالوں میں نزاکت سے ہاتھ چلاتے ہوئے بولے۔ دستگیر کا دل نفرت سے سرد پڑنے لگا۔ تم کیا کر رہی ہو یہاں؟ اپنی آواز کو حتی الامکان سنبھال کر اس نے سنجیدگی سے کہا، جبکہ اس کی آنکھوں کی سرد لہر نیہا نے بمشکل خود کو اپنے ارادوں کو مضبوط کیا۔ اگر کہوں گی تمہارا آفس دیکھنے آئی ہوں تو جھوٹ ہوگا۔ ہاں تمہیں، اس سے پہلے کہ وہ ہمیشہ کی طرح بے پرکی اڑاتی، دستگیر نے بے تاثر چہرے کے ساتھ اس کی بات منقطع کر دی۔ فارغ نہیں ہوں اتنا کہ تمہاری بکواس سنوں۔ جب اسے شرم نہیں تھی تو وہ بھی لحاظ کیوں رکھتا؟ لمحے بھر کو نیہا کا چہرہ سرخ ہوا۔ شرافت سے نکلو یہاں سے ورنہ سارے ادب لحاظ بھول جاؤں گا۔ اس کو یوں ہی اپنی جانب محبوبانہ نظروں سے دیکھتے پا کر وہ اپنی کرسی اس کی جانب سے پھیر کر سنجیدگی سے بولا۔ کن پٹی کی رگ پھڑک رہی تھی، ہاتھ کی مٹھی بھینچی جا چکی تھی اور وہ اس سے پہلے کہ ضبط کھوتا اس منحوس عورت کو اپنی نظروں کے سامنے سے دفان کرنا چاہ رہا تھا، انسانوں کی طرح۔ تم کتنا ہی مجھے خود سے دور دھکیل لو دستی، میں تمہیں کسی اور کا ہونے نہیں دوں گی۔ اس کا لہجہ، انداز دستگیر کا خون کھولانے کو کافی تھا۔ ہر تنبیہی، ہر بے رخی کو نظر انداز کیے وہ ایک نزاکت سے، جرأت سے انجام کی پرواہ کیے بغیر اس کی ریوالونگ کرسی کی جانب آئی، اور پھر اس سے پہلے کہ وہ ایک بار پھر اس پر جھک کر کوئی گھٹیا حرکت کرتی، دستگیر نے ایک جھٹکے سے اس کی گردن دبوچی اور اس کو سنبھلنے کا موقع دیے بغیر گھسیٹ کر دیوار سے لگا دیا۔ رکتی سانس، دنگ ہوتے بے یقین اعصاب اور پھٹتی آنکھوں سے وہ دستگیر مصطفیٰ کی آنکھوں میں خون اترتا دیکھ رہی تھی۔ تمہیں عزت راز نہیں ہے نا نیہا؟ ہمیشہ کا دہرایا گیا جملہ اس بار نیہا کو چاروں شانے چت کر گیا۔ بری طرح کھانستے ہوئے خود کو چھڑوانے کی کوشش میں خوف سے کانپ رہی تھی، مگر دستگیر پر جیسے کوئی جنون سوار تھا۔ تم ابھی جانتی نہیں ہو میں کون ہوں، کیا ہوں۔ آئندہ اگر تم نے میرا راستہ کاٹا، مجھے اپنی شکل دکھائی تو تمہارا یہ مکروہ چہرہ بگاڑ دوں گا۔ وہ برف جیسی جمتی آواز میں کہتے ہوئے نیہا کے رونگٹے کھڑے کر رہا تھا۔ وہ اس کو ہمیشہ تنبیہ سے، بیزاری سے، ناگواری سے خود سے دور کر آیا تھا۔ آج اس پر ایسے حملہ بھی کر جائے گا، یہ اس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا۔ یہ اس کے سامنے وہ دستگیر مصطفیٰ تو نہیں تھا جو اس کی ماں، اپنی ماں کی وجہ سے لحاظ و مروت میں خاموشی سے راستہ بدل لیتا تھا۔ سامنے کھڑے شخص کے پتھر جیسے سخت تاثرات، وہ برف کرتی گرفت، ایک جھٹکے سے اس نے نیہا کو خود سے دور جھٹک دیا اور وہ کھانستے ہوئے گیلی اور سرخ پڑتی آنکھوں سے زمین پر گر گئی کہ خوف نے، صدمے نے، رکتی سانس نے اس کے اوسان خطا کر کے اس کی بوجھ سہارتی ٹانگوں کو بے جان کر دیا تھا۔ تم دستی؟ وہ بے یقینی، وہ خوف تھمنے میں نہیں آ رہا تھا۔ اس کے خاندان کا مرد اور وہ بھی دستگیر مصطفیٰ جیسا ٹھنڈا، خوش مزاج، نرم گفتار شخص ایسا کر سکتا ہے، یہ اس نے کبھی نہیں سوچا تھا۔ تمہیں میں نے زبان سے کئی بار سمجھایا ہے مگر اب نہیں سمجھاؤں گا۔ تمہیں زبان کی کہی گئی بات سمجھ میں نہیں آتی۔ چہرہ پھیر کر وہ یوں ہی عام سے سرد انداز میں بات کر رہا تھا جیسے ابھی لمحے پہلے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ لرزتی ٹانگوں پر بمشکل بوجھ ڈال کر کھڑے ہوتے ہوئے اس نے گیلی آنکھوں سے دستگیر مصطفیٰ کا نیم رخ دیکھا۔ کیا وہ ہار مان جائے گی؟
क्या वो इतनी आसानी से कदम पीछे हटा सकती है? दस्तगीर की आज की हरकतें ना सिर्फ अंदर बाहर से हिलाकर खौफजदा कर दिया था, बल्कि कुछ और सोचने पर मजबूर कर दिया। शाबाश, अब जाओ यहाँ से, हमेशा वाले ठंडे मिजाज में देखे बगैर कहते हुए उसने नेहा का दिल सहमा दिया। वो पल में तोला और माशा होता। वो शख्स पहली बार जो सामने आया था, बगैर कुछ कहे यूं ही लड़खड़ाते कदमों से वो बाहर निकल गई। सामने से आता अरमान उस लड़की को लड़खड़ाते कदमों, सुर्ख और सफ़ेद पड़ते चेहरे के साथ राहदारी में दीवार के साथ टेक लगाकर गहरे सांस लेता देखकर ठटका। इस लड़की को उसने कहाँ देखा है? और जैसे ही उसको सब याद आया, सारी नाराज़गी, गुस्सा भग से उड़ा और वो तीर की सी तेज़ी से उस लड़की को देखे बगैर दस्तगीर मुस्तफ़ा के ऑफिस की सिमत लपका। डेस्टर, दरवाज़ा धकेलकर वो जैसे ही अंदर आया, सामने इत्मीनान से टहलते दस्तगीर को देखकर साकिन हुआ। फिर पीछे को होकर दरवाजे से बाहर झांककर उस लड़की को देखा जो अपनी गर्दन सहलाते हुए तेज़ी से जा रही थी, यूं जैसे उसके पीछे कोई अफरियत लगी हो। नाराज़गी ख़त्म हो गई? रुक कर उसने साकिन से अरमान को देखकर चौंका दिया, जो हैरानगी से उसको देख रहा था। डेस्टर, सब ठीक है ना? वो जब बोला तो उसको खुद अपनी आवाज़ अजनबी महसूस होने लगी। दिल खौफ और बेयकीनी से बैठा जा रहा था। हाँ, क्यों? घड़ी में टाइम देखते उसने बेपरवाही से पूछा और अपनी रिवॉल्विंग चेयर पे आकर बैठ गया। अरमान खामोशी से उसे देखे गया। कुछ देर में मीटिंग है, सबको कॉन्फ्रेंस रूम में जाने की कॉल दे दो। लैपटॉप खोलते हुए उसका अंदाज बेहद आम था, मगर अरमान यूं ही खड़ा रहा। अरमान, चेहरा उठाकर उसने साकिन से अरमान को देखकर पुकारा, जो यूं चौंका जैसे गहरे ख्वाब से बेदार हुआ हो। सर हिलाकर मजीद कुछ कहे बगैर वो तेज़ी से पलटा और फिर बाहर निकल गया। दस्तगीर जो लैपटॉप खोल चुका था, एक नज़र दरवाजे को देखकर स्क्रीन पर चलते कुछ लम्हे कबल की सीसीटीवी फुटेज खामोश चेहरे के साथ देखता रहा और फिर डिलीट के ऑप्शन पर क्लिक करते हुए उसने वो वीडियो अपने ऑफिस के रिकॉर्ड से खारिज करके लैपटॉप बंद करके रिवॉल्विंग चेयर की पोस्ट पर सर टिकाते हुए आंखें मूंद लीं। उसका जहन हर सोच से आज पाक था। दस्ती बेटा, सीढ़ियाँ तेज़ी से उतरता हुआ, इससे पहले कि वो बाबा जान की स्टडी जाता, सामने से आती फिरोज़ा बेगम ने उसको रास्ते में ही उचक लिया। जी अम्मी। पलटकर उसने उनको देखा जो मुस्कुराते चेहरे से उसको ही देख रही थी। तुमसे कोई ज़रूरी बात करनी है। उनके कहे जाने पर दस्तगीर ने चौंक कर उनके चेहरे को देखा। यकीनन वो कोई बेहद ज़रूरी बात करना चाह रही थी, मगर मैं अभी बाबा जान के पास जा रहा हूँ, फिर आपके पास आता हूँ। उसके कहे जाने पर फिरोज़ा बेगम ने उसकी उजलत देखकर सर हिलाया और पलटी, मगर फिर कुछ याद आ जाने पर चेहरा फेरकर दस्तगीर को स्टडी में जाता देखती रही। अगर जो मुस्तफ़ा ने पूछ लिया? नहीं, खैर वो उस बात को अब दफन कर चुके हैं। खुद को दिलासा देकर वो अपने कमरे की जानिब चली गई। अस्सलामुअलैकुम बाबा। दरवाज़ा खटखटाए जाने पर वो किसी और आवाज़ के मुंतज़िर थे, तभी चौंक कर सामने देखने लगे। फिर उनकी निगाह घड़ी तक गई जहाँ रात के 10 बज रहे थे। यकीनन वो आज ऑफिस से जल्दी आ गया था। आ जाओ। उसको वहीं इजाज़त का मुंतज़िर देख कर उन्होंने आहिस्तगी से कहकर हाथ में थामी किताब बंद करके टेबल पर रख दी। क्या बात है? खामोशी से सामने सोफे पर आ बैठने पर उन्होंने बगौर उसको देखा और जो चेहरा झुकाए खामोशी से बैठा था। आप बेशक किताब पढ़ लें, मैं बस कुछ देर में यहाँ बैठना चाह रहा था। सर उठाकर उसने मुस्कुराते हुए कहा, मगर उसकी आंखें उस मुस्कुराहट का साथ नहीं दे रही थी जो उसके चेहरे पर थी। मुस्तफ़ा साहब उसको उलझन से गहरी नज़रों से देखते रहे। क्या था जो उसमें वो बदल चुका महसूस कर रहे थे? कुछ था जो उसकी शख्सियत में इजाफा की सूरत था, मगर गौर करने के बावजूद वो समझ नहीं पा रहे थे। हाथ में थामा बीपी ऑपरेटर्स लिए वो दरवाज़ा इससे पहले कि वो खटकाती अंदर से आती मुस्तफ़ा साहब की आवाज़ पर उसने अपना हाथ आहिस्तगी से पीछे कर लिया। अंदर कोई पहले से मौजूद था। उसे यहाँ खड़े रहकर इंतज़ार करना था, क्योंकि हमेशा कोई और आता था तो मुस्तफ़ा साहब उसको मैसेज पर बता देते थे और वो नहीं आती थी। अब यकीनन कोई जल्दी में चला जाएगा तो कुछ देर बात ही कर लेते हैं। तुम जब से आए हो किसी को वक्त नहीं दे पा रहे, तुम्हारे चचा भी कह रहे थे। उनकी अगली बात पर उसने चौंक कर उनको देखा जो उसको अंदर तक पढ़ने की सही में लग रहे थे। ज़ुकरूफ ठटक कर पीछे को ही। अंदर उनका बेटा दस्तगीर था शायद। ज़रूर, आप बताएं किस बारे में बात करें। वो जो उनसे और अपने चचा से करीब था, अब उसको बोलने के लिए मौजू नहीं मिल रहे थे। उसने पूरी बात का जवाब भी नहीं दिया। वो परेशान ना होते तो क्या करते? तो फिर तुम्हारी शादी के मौजू पे बात कर लेते हैं। जानते हो ना तुम्हारी माँ कितनी बेसब्री है। उनकी अगली बात पर उसने गए आरामदा होकर पहलू बदला। वो उसके यकदम बेतासर होते चेहरे को देख कर रह गए। ज़ुकरूफ को वो पर्सनल गुफ्तगू नहीं सुननी थी, तभी वो बहुत पीछे को होकर दीवार से टेक लगाकर खड़ी हो गई। यहाँ से वो कुछ नहीं सुन सकती थी। वो अब उस शख्स के बारे में कुछ नहीं सुनेगी, न जाने में न अनजाने में। कौन सी किताब पढ़ रहे थे आप? उसके अगले सवाल पर उन्होंने गहरा सांस लिया।
سب ٹھیک ہے نا بیٹا؟ ان کے یکدم نرمی سے کہنے پر اس نے ان کے نرم تاثرات کو دیکھ کر نگاہوں کا زاویہ بدل لیا۔ جی اللہ کا شکر، لفظی جواب دے کر وہ پھر سے نگاہ جھکا گیا۔ وہ ان سے زخرف کے بارے میں پوچھنا چاہتا تھا کہ اس رات زخرف کو کیا ہوا تھا، وہ اس قدر بری اور قابل تکلیف حالت میں کیوں تھی، وہ مصطفیٰ چچا کے ساتھ کیوں نہیں رہ رہی تھی، وہ سب سے دور دور کیوں؟ مگر وہ جانتا تھا کہ سوال پوچھنے کا حق اس کو کبھی نہیں ملا۔ تمہاری ماں تو تمہیں شادی کے لیے منوا کر دم لے گی، ان کے کہے جانے نے دستگیر کو اندر سے تشویش میں مبتلا کر دیا۔ کس مصیبت میں گرفتار ہو رہا تھا وہ؟ میں یہاں شادی کرنے کے لیے واپس نہیں آیا بابا۔ اس کے قطعی سنجیدہ انداز پر مصطفیٰ صاحب نے ٹھٹک کر اس کو دیکھا۔ تو پھر کس لیے آئے ہو واپس؟ اس کے انداز سے وہ اتنا تو سمجھ نہیں لگے تھے کہ وہ ہمیشہ کے لیے واپس نہیں آیا۔ وہ ان سب کا خیال تھا، وہم تھا، خواہش تھی کہ وہ واپس اپنے وطن ان سب کے درمیان آ کر رہے۔ شاید دستگیر نے اپنے لیے کچھ اور سوچ رکھا تھا، آپ لوگوں سے ملنے ملانے کے لیے۔ ہاں، اس کے انداز میں پہلے یہ اجنبیت نہیں ہوتی تھی۔ تو شادی کر کے نیہا کو اپنے ساتھ پیرس لے جانا، بے شک۔ ان کی اگلی کہی بات نے دستگیر ملک کا دماغ بگ سے اڑا دیا۔ وہ جسے اپنے اعصاب پر پوری دسترت تھی، چہرہ اٹھایا ان کو اس قدر بے یقینی سے دیکھ رہا تھا کہ مصطفیٰ صاحب نے اس کے چہرے کی ساری بے یقینی، حیرانگی بآسانی پڑھ لی۔ وہ مزید الجھنے لگے۔ نیہا کا یہاں کیا ذکر؟ آپ اس کے لیے میرے سامنے ایسے کہہ بھی کیسے سکتے ہیں؟ یکدم اس کا خون کھولنے لگا، دماغ کی شریانوں میں خون ٹھوکریں مارنے لگا۔ مصطفیٰ صاحب پیچھے ہو کر حیرانگی سے آنکھیں پھیلائے اس کے سخت انداز دیکھ رہے تھے۔ تم نیہا سے شادی کرنا چاہتے ہو نا؟ وہ سوال نہیں کرنا چاہتے تھے، مگر نہ جانے کس احساس، کس خدشے نے ان کو اس سوال پر مجبور کر دیا۔ اوف بابا، میں اس لڑکی کا نام تک نہیں سننا پسند کرتا، اور آپ؟ تیزی سے اٹھ کھڑے ہوتے ہوئے اس نے اس قدر اونچی آواز میں کہا کہ زخرف تک ٹھٹک گئی۔ کس لڑکی کا ذکر ہو رہا تھا؟ وہ تو صرف اس کی ہی نفی ببانگ دہل کر سکتا ہے سب کے سامنے، لیکن تایا جان اس کا ذکر کبھی دستگیر کے سامنے نہیں کر سکتے۔ اس کو تسلی تھی، تبھی سر جھٹک کر اپنے سیل فون کو جلتے دیکھ کر وہ تیزی سے راہداری کی جانب پلٹ گئی۔ اس کے اپنے بہت سے مسئلے تھے جنہیں اس کے علاوہ کوئی نہیں سلجھا سکتا۔ مگر تم نے تو خود کہا تھا۔ ان کو سمجھ نہیں آئی کہ وہ بات کیسے کریں۔ دستگیر نے چہرہ پھیر کر حیرانگی سے ان کو دیکھا۔ میں ایسا مر کر بھی نہیں کہہ سکتا بابا صاحب، اور میرے کہنے کی اوقات ہی کیا ہے اس گھر میں؟ پاگل سمجھا ہوا ہے آپ سب نے مجھے۔ ضبط کھو کر وہ جس طرح ہتے سے اکھڑ رہا تھا، مصطفیٰ صاحب کانپتے دل سے آنکھیں پھیلائے گنگ ہو کر اس کو دیکھ رہے تھے، جو جب سے آیا تھا اتنا طویل، اتنا نفرت سے نہیں پھنکارا تھا۔ ان کے ارد گرد بابا صاحب کی گردان ہونے لگی۔ وہ خفگی میں دل دکھنے پر ان کو ایسے ہی پکارتا تھا۔ وہ ان سے ایسے کیسے بات کر سکتا تھا؟ امی مجھ سے یہ کہتی تو مجھے اتنا دکھ، اتنی تکلیف نہ ہوتی۔ جو آپ سے کہا میں نے، اس کی تو ٹکے اہمیت نہیں، اور جو نہیں کہا وہ میرے سر الزام کی صورت تھوپ رہے ہیں آپ سب۔ آنکھوں کے آگے آتی دھند کو بمشکل دھکیل کر وہ اس قدر اذیت، اس قدر بے یقینی سے کہہ رہا تھا کہ مصطفیٰ صاحب کو لگا وہ دوسرا سانس نہیں لے سکیں گے۔ اس نے تو کبھی اس طرح بات نہیں کی، کبھی تو کیا اتنے عرصے سے ان کو غلط بتایا جاتا رہا؟ ان کا دل تبھی نہیں مان رہا تھا دستگیر کے انکار کو، کیونکہ وہ خود گواہ تھے اس کی بے لوث محبت کے۔ میں یہاں اس لیے نہیں آیا تھا بابا، چہرہ پھیرے بغیر آہستگی سے کہہ کر وہ بغیر پلٹے ان کی اسٹڈی سے ان کو حیران، بے یقین اور بھونج کر چھوڑ کر چلا گیا۔ خود کی صفائی اس نے آج بھی نہیں دی تھی۔ آخر کیوں؟ انہوں نے اس کو کئی سال پہلے کال پر کس قدر برا بھلا کہا تھا، تب بھی تو اس نے کچھ نہیں کہا، حالانکہ انہوں نے تو اس کو خود کو صحیح ثابت کرنے کا، کوئی وضاحت دینے کا ہر ممکن موقع دیا تھا۔ ان کا ذہن نہ چاہتے ہوئے بھی بہت پیچھے جانے لگا، اس ماضی کی جانب جہاں تکلیف اور اذیت کے سوا کچھ بھی نہیں تھا۔ نہیں، دستی ایسے نہیں کہہ سکتا۔ وہ ابھی تک سب اپنے کانوں سے سننے کے باوجود شل سے تھے۔ اس کا انکار زخرف کے لیے ان کو یقین نہیں لینے دے رہا تھا۔ انہوں نے خود اپنی آنکھوں سے دستگیر کی آنکھوں میں زخرف کے لیے ایسے جذبات دیکھے تھے جن کا کہیں کوئی مول نہیں ہوتا، اور اب وہ سب کے سامنے ان کی بیٹی، ان کی زخرف اور اپنی محبت کو کیسے انکار کر سکتا تھا؟ نہیں، یہ ان کا بیٹا دستگیر نہیں ہو سکتا۔ فیروزہ بیگم ان کو یہاں وہاں ٹہلتے فکر مندی سے دیکھ رہی تھی۔ سب نے یقین کر لیا تھا، مان لیا تھا، بس ایک وہ تھے کہ اب تک بے یقین دنگ تھے۔ میں تو آپ کو سمجھا کر تھک گئی تھی کہ زخرف صحیح نہیں ہے ہمارے دستی کے لیے، مگر آپ پر تو کوئی جنون سوار تھا اس لڑکی کو اپنی بہو بنانے کا۔ فیروزہ بیگم جانتی تھی یہی وقت ہے، بازی ان کے ہی ہاتھ میں ہے، اور ان کو ابھی ہی لوہا گرم دیکھ کر ضرب لگانی تھی۔ ٹھہر کر مصطفیٰ صاحب نے ان کو جن نگاہوں سے دیکھا، لمحے بھر کو وہ گڑبڑا کر پہلو بدل گئیں، کہیں یہ لوہا گرم ہو کر ان کے سر پر ہی نہ بچ جائے۔ کس کو کال کر رہے ہیں؟
ان کو تیزی سے سیل فون نکال کر کال ملاتے دیکھ کر ان کا ماتھا ٹھنکا اور وہ تیر کسی تیزی سے ان کی جانب لپکی۔ دستگیر کو ان کے الفاظ نے فیروزہ بیگم کے قدموں سے زمین کھینچ لی۔ ان کو سمجھ نہیں آئی کہ مصطفیٰ کو کیسے روکیں، اور وہ خاموشی سے، خوف سے دھڑکتے دل کے ساتھ ان کو کال ملا کر سیل فون کان سے لگاتے دیکھ رہی تھی۔ ان کا سانس جو سینے میں کہیں اٹک رہا تھا، ان کو بار بار سیل کان سے ہٹا کر لگاتے دیکھ کر اعتدال پر آنے لگا۔ یقیناً دستگیر مصروف ہوگا۔ ان کو آج سے پہلے دستگیر کی بے جا مصروفیات پر کبھی ایسے پیار نہیں آیا۔ تم دستگیر، تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی میری بیٹی کو انکار کرنے کی، میری زخرف کو یوں عرضہ کرنے کی۔ دوسری جانب سے جیسے ہی کال اٹھائی گئی، انہوں نے دستگیر مصطفیٰ پر چڑھائی کر دی اور فیروزہ بیگم کے دل پر ان کے سخت متنفر انداز دیکھ کر ہاتھ پڑے۔ خبردار، تم نے مزید بکواس کرنے کا سوچا بھی تو آج کے بعد تم نے مجھے کال کی، باپ پکارا یا سمجھا، یہاں آنے کی کوشش بھی کی تو میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گا، سمجھے؟ ان کے قطعی انداز پر دوسری جانب دستگیر مصطفیٰ جو خاموشی سے، حیرانگی سے ان کو یوں آپے سے باہر ہوتا سن رہا تھا، ساکن رہ گیا۔ وہ اس سے اتنی نفرت کیسے کر سکتے ہیں؟ وہ اس کو ایسا کیسے کہہ سکتے ہیں؟ خصوصاً وہ جو سب جانتے تھے، جنہیں سب خبر تھی۔ وہ ان کو پھر سے کچھ کہہ نہیں سکا، کچھ بتا نہیں سکا۔ دل نے دھڑکنا کیا چھوڑا، زبان کی قوت گویائی بھی جیسے سلب ہونے لگے۔ بابا! اس کی مدھم سی پکار سن کر لمحے بھر کو وہ سن ہوئے۔ اس نڈھال اور مدھم سی آواز نے ان کو چونکا دیا، مگر ان کا غم سب سے بڑا تھا۔ اس نے بہت مشکل سے، بڑی آس سے کہنا چاہا کہ اس کی 3 ماہ پہلے کی کال کے بعد انہوں نے اس سے بات کرنا بالکل بند کر دی تھی۔ اب ان کی کال نے اس کے سسکتے دل کو موہم سی امید ڈھارس بندھائی تھی، مگر وہ اس کی بات بے دردی سے قطع کر چکے تھے۔ تم میرے لیے مر چکے ہو دستگیر، کوشش کرنا کہ دوبارہ میرے سامنے مت آنا۔ تم سے میں اپنا ہر تعلق، ہر رشتہ ختم کرتا ہوں۔ ان کی آخری کال جس میں انہوں نے اس کو روتے سسکتے آنے کو کہا تھا اور وہ نہیں آیا تھا، وہ جیسے ملک مصطفیٰ حیدر کے دل میں کھپ گئی تھی۔ فیروزہ بیگم دل پر ہاتھ رکھے ساکن سے اپنے شوہر کے اتنے سخت کٹیلے نفرت انگیز لہجے کو سن رہی تھیں۔ وہ جو آج تک نفرت کہتی آ رہی تھیں، آج پہلی بار سن رہی تھیں۔ یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ سختے سے نکل کر وہ چیختے ان کی جانب بڑھی، مگر انہوں نے گیلی ہوتی آنکھوں اور سخت پڑتے دل سے اس کی کال منقطع کرنے کے ساتھ اپنا دل بھی بند کر دیا۔ ماضی سے نکل کر انہوں نے سڑی کے بند ہوتے دروازے کو خالی آنکھوں سے دیکھا۔ دستگیر نے واپس آنے کے بعد تک ان سے اس آخری کال کے بارے میں نہیں پوچھا۔ چاہیے تو یہ تھا کہ ان کا دل اس بات پر مطمئن ہوتا۔ وہ مزید متفکر، مزید نڈھال اور بے یقین ہو گئے تھے۔ آخر ہو کیا رہا تھا ان کے گرد ایسا جس سے وہ بے خبر تھے؟